جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ ہمارے یہاں پہ تانزہ والا میں بھی ہمارے ان دوستوں نے یہ ایک اچھی کاوش کی ہے تانزہ والا ٹی وی چینل کے سلسلے میں, اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ تانزہ والا کی بہتری کے لیے کام کریں گے اور لوگوں کے حقوق کی آواز جو ہے وہ ہر لیول پہ یہ بلند کریں گے. تھینک یو ویری مچ.